वेलकम बैक। बुलेटिन का आगाज करते हैं और सबसे पहले आपको बताएं, फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की ज़ेर सदारत GHQ रावलपिंडी में कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस मुनक्किद हुई। ISVR के मुताबिक कॉन्फ्रेंस में मुल्की और इलाकाई सिक्योरिटी सूरत हाल, दहशतगर्दी के खिलाफ ऑपरेशंस और आलमी सतह पर बदलते सिक्योरिटी रुझानात का तफसील से जायजा लिया गया। फोरम ने भारतीय स्पॉन्सर्ड प्रॉक्सीज की जानिब से हालिया दहशतगर्द हमलों में शहीद होने वाले जवानों को खिराज अकीदत पेश किया। उनके ईसाल के लिए फातह खानी की गई। कॉन्फ्रेंस के शुरका ने वाज़े अल्फाज में इस अज़्म का अदा किया कि हमारे शोदा का खून रायगा नहीं जाएगा। फोरम ने दहशतगर्द अनासिर और उनकी पुशपनाही करने वाली क़ुव्वतों के खिलाफ सिक्योरिटी फोर्सेस की हालिया कामयाबियों को सराहते हुए कहा कि पाकिस्तान अवाम का तहफ़्फ़ुज़ और सलामती मुसल्लह अफ़वाज की अव्वलीन तरजीह है। भारतीय हिमायत याफ्ता प्रॉक्सीज के खिलाफ हर सतह पर फैसला कुन और जामे कार्रवाइयाँ जारी रखने पर जोर दिया गया। फोरम का कहना है कि पहलगाम वाक़े में भारत को होने वाली वाज़ेह शिकस्त के बाद दुश्मन अब फितना अल खवारिश और फितना अल हिंदुस्तान की के जरिए अपने मज़मूम अज़ाइम को मजीद आगे बढ़ाने की कोशिश कर रहा है। ऐसी कार्रवाइयां खित्ते में अदम इस्तेहकाम का सबब बन सकती हैं, जिन्हें हर सूरत नाकाम बनाया जाएगा। आर्मी चीफ ने कहा कि भारत की जानिब से दो तरफा फौजी कशीदगी में तीसरे फरीक को शामिल करना उसकी ब्लॉक पॉलिटिकल और दूसरे इसे फरोग देने की बेबुनियाद कोशिशें हैं, जिसका मकसद खुद को नेट सिक्योरिटी और जाहिर करना। और इस पर जोर दिया गया कि भारत के तोसी पसंदाना अज़ाइम और हिंदुत्व इंतहा पसंदी के बढ़ते रुझानात दुनिया के लिए खतरा हैं। आर्मी चीफ ने पाक बहरिया और पाक फ़ज़ाइया की क़यादत को ट्राई सर्विसेज हम आहंगी को मज़ीद मजबूत बनाने में उनके किरदार को सराहा। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने सदर आसिफ अली ज़रदारी की तब्दीली से मुताल्लिक़ खबरों की सख्ती से तरदीद करते हुए कहा है कि फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर के सदर पाकिस्तान बनने से मुताल्लिक़ कोई ख्याल मौजूद नहीं है। समाजी राब्ते की वेबसाइट एक्स पर जारी अपने एक बयान में उन्होंने कहा कि हम जानते हैं कि सदर आसिफ अली ज़रदारी, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर को निशाना बनाने वाली मुहिम के पीछे कौन है। मैं वाज़े तौर पर कहना चाहता हूँ कि सदर आसिफ अली ज़रदारी से इस्तीफ़े से मुताल्लिक़ कोई बहस नहीं हुई। उन्होंने कहा कि सदर आसिफ अली ज़रदारी के मुसल्लह अफ़वाज की क़यादत से मजबूत और एहतराम पर मबनी ताल्लुकात हैं। मैं जानता हूँ ये झूठ कौन फैला रहा है, वो ऐसा क्यों कर रहा है, ये भी जानता हूँ कि इस प्रोपेगेंडे से किसको फ़ायदा हो रहा है। मोहसिन नकवी ने कहा कि फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की वाहिद तवज्जो पाकिस्तान को इस्तेहकाम और मजबूत करना है। और अब आपको बताएं, मुल्क भर में 9 जुलाई तक होने वाली बारिशों में 87 अफराद जाँ बहक जबकि 149 जख्मी हो गए। NTMA ने 26 जून से 9 जुलाई तक होने वाली बारिशों से नुकसान की रिपोर्ट जारी कर दी। NTMA की रिपोर्ट के मुताबिक खैबर पख्तूनख्वा में बारिशों से मुख्तलिफ हादसात में 30 अफराद जाँ बहक हुए जबकि 30 अफराद जख्मी हुए। पंजाब में बारिशों के बायस 29 अफराद जाँ बहक जबकि 77 जख्मी हुए। आज़ाद कश्मीर में बारिश की वजह से मुख्तलिफ हादसात में एक शख्स जाँ बहक। सिंध में बारिशों की वजह से 16 अफराद जान से गए। बलूचिस्तान में 11 अफराद जान से गए। रिपोर्ट के मुताबिक सबसे ज्यादा जानी नुकसान फ्लैश फ्लडिंग की वजह से हुआ। NTMA की रिपोर्ट के मुताबिक 24 घंटे के दौरान बारिशों के बायस मुख्तलिफ हादसात में 6 अफराद जान बहक हुए। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत नेशनल टैरिफ कमीशन की कारकर्दगी का जायजा लेने के लिए अहम इजलास मुनक्किद हुआ। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कमीशन के कानूनी, इंतज़ामी और इदारा जाती इख्तियारात और फ़राइज़ की हंगामी बुनियादों पर तंजीम नौ की हिदायत कर दी। वज़ीर आज़म ने नेशनल टैरिफ कमीशन की हालिया कारकर्दगी का थर्ड पार्टी जायजा लेने की हिदायत देते हुए कहा कि कमीशन को मज़ीद मौसर और फ़ाल बनाने के लिए नज़रसानी नागुज़ीर है। नई टैरिफ रिजीम के तकाज़ों को मौसर तकमील के लिए नेशनल टैरिफ कमीशन की जदीद खतूत पर तंजीम नौ ज़रूरी है ताकि इदारा मुल्की कारोबार, दरामदाद और बरामदाद और मार्केट से मुतालिक ज़मीनी हक़ाइक़ जमा करने की भरपूर सलाहियत हासिल कर सके। वज़ीर आज़म ने वाज़ेह किया कि नेशनल टैरिफ कमीशन की खुदकार और मौसर तहकीकी इस्तेदाद मुल्क में कारोबारी मसाइल के हल में कलीदी किरदार अदा कर सकती है। हुकूमती कमीशन को दरपेश वसाइल और तरबियत की कमी को दूर करने और उसे जदीद तकाज़ों से हम आहंग करने के लिए मुकम्मल तौर पर पुरअज़्म है। इजलास के दौरान वज़ीर आज़म ने नेशनल टैरिफ कमीशन के अपीलेट ट्रिब्यूनल को फौरी तौर पर फ़ाल करने की भी हिदायत की। वज़ीर आज़म ने कहा कि जारी करदा नई हिदायत पर पेशरफ से मुतालिक ब्रीफिंग अगले माह दी जाएगी। इजलास में विफाकी वज़ीर बराए मौसमियाती तब्दीली डॉक्टर मुसद्दिक मलिक, विफाकी वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब, विफाकी वज़ीर इक़्तिसादी उमूर आहद खान चीमा, विफाकी वज़ीर बराए पेट्रोलियम अली परवेज़ मलिक और दीगर आला सरकारी हुक्काम ने शिरकत की।
اور آپ کو بتائیں کہ بانی پی ٹی آئی کی سابقہ اہلیہ جمائمہ گولڈ اسمتھ کا کہنا ہے کہ ان کے بیٹے قاسم خان اور سلمان خان کو پاکستان آنے پر گرفتار کرنے کی دھمکیاں دی جا رہی ہیں۔ جمائمہ نے اپنے سوشل میڈیا پر جاری بیان میں کہا کہ میرے بچوں کو اپنے والد سے فون پر بات کرنے کی اجازت نہیں دی جاتی، وہ قریب 2 سال سے جیل میں تنہائی کی صعوبتیں برداشت کر رہے ہیں۔ پاکستانی حکومت کا کہنا ہے کہ اگر وہ ان سے ملنے آئیں گے تو انہیں بھی گرفتار کر لیا جائے گا۔ یہ کسی جمہوریت یا فعال ریاست میں نہیں ہوتا، یہ سیاست نہیں، ذاتی انتقام ہے۔ وفاقی وزیر توانائی اویس لغاری کا کہنا ہے کہ صرف غریب آدمی نہیں بلکہ بڑی بڑی صنعتیں، فرنس آئل پلانٹس بھی بجلی چوری میں ملوث ہیں۔ ایک بڑی صنعت جتنی بجلی چوری کرتی ہے اتنی چوری پورا ایک دیہات بھی نہیں کرتا۔ پریس کانفرنس کرتے ہوئے وفاقی وزیر برائے پاور ڈویژن اویس لغاری نے کہا کہ ڈسکوس نے سال 2023-24 میں 591 ارب کے نقصانات کا بوجھ ڈالا۔ اگر یہ نقصانات نہ ہوتے تو ملک کا قرضہ اتارنے میں آسانی ہوتی۔ پوری حکومت اور کابینہ نے اس معاملے پر شدید تحفظات کا اظہار کیا۔ حکومت نے بڑے عزم کے تحت ان ڈسکوس کو ٹھیک کرنے کا فیصلہ کیا اور ڈسکوس کے بورڈ میں اپنی سوچ اور حکمت عملی کے تحت تعیناتی کی۔ پاور ڈویژن نے ڈسکوس میں سفارتکاری کا کلچر ختم کیا۔ اویس لغاری نے کہا کہ 1 سال بعد گڈ گورننس کے تحت ڈسکوس کے نقصانات کو کم کرنے میں کامیاب ہوئے۔ وزیر اعظم کی لیڈرشپ اور ڈسکوس کے بورڈ کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ 30 جون 2025 تک ڈسکوس کے نقصانات کو 191 ارب روپے کم کرنے میں کامیاب ہوئے ہیں۔ بانی پی ٹی آئی کی نااہلی پر فیض آباد احتجاج کیس سامنے آ گیا۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈا پور کے وارنٹ اور اشتہاری کا اسٹیٹس برقرار رکھا گیا۔ اسلام آباد کی انسداد دہشت گردی عدالت کے جج طاہر عباس سپرا نے بانی پی ٹی آئی کی نااہلی اور فیض آباد احتجاج کیس پر سماعت کی، جس دوران علی امین گنڈا پور عدالت میں پیش نہیں ہوئے۔ عدالت نے وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈا پور کے وارنٹ اور اشتہاری کا اسٹیٹس برقرار رکھتے ہوئے اسلام آباد پولیس کو پشاور ہائی کورٹ کے فیصلے پر عمل درآمد کرنے کا حکم دے دیا۔ اس کے علاوہ عدالت نے عامر محمود کیانی کو اشتہاری قرار دینے کی کارروائی بھی شروع کر دی۔ کراچی کے علاقے ڈیفنس میں فلیٹ پر مردہ پائی جانے والی اداکارہ حمیرہ اصغر کی 7 برسوں سے کرائے پر اکیلے رہ رہی تھی۔ فورینزک اور ڈیجیٹل شواہد کی بنیاد پر اداکارہ کی موت اکتوبر 2024 میں ہونے کا انکشاف ہوا ہے۔ پولیس نے اب تک ہونے والی تحقیقات کی روشنی میں امکان ظاہر کیا ہے کہ حمیرہ اصغر کی لاش ممکنہ طور پر 9 ماہ سے زائد پرانی لگتی ہے۔ ایس ایس پی ساؤتھ نے کہا ہے کہ حتمی طور پر حقائق تو میڈیکل رپورٹ میں سامنے آئیں گے، لیکن فلیٹ سے ملنے والے کھانے پینے کے سامان پر ایکسپائری تاریخ 2024 ہے۔ انہوں نے مزید بتایا کہ فون ریکارڈ میں بھی آخری میسج ستمبر 2024 کے ہیں، جو ایک آن لائن ٹیکسی ڈرائیور کے ہیں۔ اداکارہ حمیرہ اصغر نے مئی 2024 میں آخری بل جمع کروایا تھا۔ 4 ماہ بل کی عدم ادائیگی پر بجلی منقطع کر دی گئی۔ پولیس ذرائع کے مطابق حمیرہ اصغر کے اہل خانہ کراچی پہنچ کر قانونی کارروائی کے بعد تدفین کریں گے۔ حکومت سندھ نے لیاری میں 9 غیر محفوظ عمارتوں کو خالی کروا لیا گیا، ایک کو گرایا جا رہا ہے۔ سندھ کے سینئر وزیر شجیل انعام میمن کا کہنا ہے متاثرہ خاندانوں کی مالی امداد کے لیے ان کو 3 ماہ کا کرایہ دیا جائے گا۔ ایس بی سی اے کے نئے ڈی جی نے افسران کو 15 دن میں اثاثے جمع کرنے کا حکم دے دیا۔ غیر قانونی عمارتوں کی تعمیر اور تحفظ میں ملوث افسران کے خلاف سخت کارروائی کی جائے گی۔ شجیل انعام میمن نے بتایا حکومت سندھ نے سندھ الیکٹرک پالیسی 2024 اگلے ماہ متعارف کروانے کی پالیسی جاری کر رہی ہے۔ صنعتی ترقی کے فروغ کے لیے نوری آباد اور دھابیجی صنعتی زونز میں بجلی فی یونٹ 18 روپے کی سبسڈی فراہم کی جائے گی۔ ایجنسی برائے ماحولیاتی تحفظ نے سی وی پر غیر قانونی گندے پانی کے اخراج کے خلاف فوری کریک ڈاؤن کا حکم دے دیا۔ غیر قانونی گندے پانی کے اخراج پر ٹیموں نے 48 گھنٹوں میں رپورٹ طلب کر لی۔ پنجاب اسمبلی کے 26 معطل اراکین اسمبلی کے خلاف نااہلی ریفرنس پر اسپیکر پنجاب اسمبلی نے کارروائی شروع کر دی۔ ترجمان کے مطابق اسپیکر کو معطل اراکین کے خلاف ریفرنس موصول ہو گئے ہیں۔ اسپیکر نے 26 معطل اراکین کو ذاتی سماعت کا موقع دینے کا فیصلہ کیا۔ اسپیکر ملک احمد خان نے کہا کہ آئین اے کے آرٹیکل 10A کے تحت اراکین اسمبلی کو شفاف سماعت کا حق دیا جا رہا ہے۔ ریفرنسز میں شامل تمام اراکین کو اپنی ادارہ کار میں رہتے ہوئے مکمل دفاع کا حق ہے۔ ریفرنس پر ذاتی سماعت 11 جولائی صبح 11:11 پر اسپیکر چیمبر میں ہوگی۔ اسپیکر آئین کے تحت 30 روز میں نااہلی ریفرنس پر فیصلہ کریں گے۔ وزیر اعظم شہباز شریف سے نانگا پربت سر کرنے والی پہلی قطری خاتون کو پیما شیخہ اسما الثانی کی ملاقات ہوئی۔
وزیر اعظم شہباز شریف نے شیخہ اسما ثانی کا خیر مقدم کیا اور حال ہی میں نانگا پربت کو کامیابی سے سر کرنے والی خلیج اور قطر کی پہلی خاتون کا اعزاز حاصل کرنے پر مبارکباد پیش کی۔ ملاقات کے دوران وزیر اعظم نے اس اہم سنگ میل کو حاصل کرنے کے لیے شیخہ اسما کی غیر معمولی ہمت اور عزم کو سراہا۔ وزیر اعظم نے ایڈونچر اور کوپیمائی کے ذریعے دنیا بھر کی خواتین بالخصوص نوجوانوں کو با اختیار بنانے کی آگاہی کو فروغ دینے کے حوالے سے ان کی تعریف کی۔ پاکستان کے قدرتی حسن کی آگاہی کے لیے ان کی کامیابی اور عزم کے اعتراف میں وزیر اعظم نے شیخہ اسما ثانی کو پاکستان کی ماؤنٹینز اینڈ ٹورزم کے لیے باقاعدہ طور پر برانڈ ایمبیسڈر مقرر کیا۔ وفاقی وزیر مواصلات عبدالعلیم خان کا کہنا ہے کہ ایران کی اسرائیل کے خلاف کامیابی پر پاکستان کے لیے قابل فخر لمحہ ہے۔ وفاقی وزیر مواصلات عبدالعلیم خان سے پاکستان میں ایران کے سفیر رضا امیری مقدم نے ملاقات کی۔ اس موقع پر اسرائیل اور ایران جنگ کے دوران شہید ہونے والوں کے لیے فاتح خوانی کی گئی۔ عبدالعلیم خان نے ایرانی سفیر کو اسرائیل کے خلاف جنگ میں شاندار کامیابی پر مبارکباد دی۔ ایرانی سفیر سے ملاقات کے دوران وفاقی وزیر عبدالعلیم خان کا کہنا ہے کہ پاکستان اور ایران کے عوام گہرے دوستانہ اور مذہبی رشتے سے جڑے ہیں۔ دنیا میں بھارت اور اسرائیل کی اصلیت کھل کر سامنے آ گئی۔ ایرانی سفیر نے عبدالعلیم خان کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا کہ وہ پاکستانی حکومت، عوام اور میڈیا کی حمایت پر شکر گزار ہیں۔ ایران کے صہیونیوں کے ذہنیت اور کارروائیوں کا مردانہ وار مقابلہ کیا۔ جنگ نے پاکستان اور ایران کو دوستی اور دشمنی کی پہچان کرا دی ہے۔ وفاقی وزیر نے ایران کو ہر ممکن تعاون کی یقین دہانی بھی کرائی۔ وزیر اطلاعات پنجاب عظم بخاری نے کہا ہے کہ پی ٹی آئی دور میں عثمان بزدار، پرویز الہی اور فرح گوگی نے گندم کا پیسہ کھایا۔ عظم بخاری نے پریس کانفرنس میں کہا کہ ایک فتنہ گروپ کا کام سازش کرنا اور فیک نیوز پھیلانا ہے۔ بڑے بڑے دانشور آڈٹ رپورٹ پڑھے لکھے بغیر ہی تبصرے کر رہے ہیں۔ ستھرا پنجاب مہم شروع کی گئی ہے۔ پنجاب میں امن و امان برقرار رکھنا حکومت کی ذمہ داری ہے۔ عظم بخاری نے کہا کہ لاہور میں ڈکیتی کے واقعات کی شرح میں 43% سے زائد کمی ہوئی ہے۔ گجرات میں ڈکیتی کے واقعات کی شرح 23.5% کم ہوئی ہے، جبکہ ملتان میں ڈکیتی کے واقعات میں 50% کمی آئی ہے۔ اینٹی کرپشن عدالت نے ٹڈیب کرپشن کیس کے 9 مقدمات میں چیئرمین سینیٹ یوسف رضا گیلانی کو بری کر دیا۔ استغاثہ کی جانب سے الزامات ثابت نہیں کیے جا سکے۔ مجموعی طور پر 26 میں سے 13 مقدمات سے یوسف رضا گیلانی بری ہو چکے ہیں۔ ملزمان کے خلاف جعلی کمپنیاں بنا کر فیڈ سبسڈی کی مد میں 7 ارب روپے کی کرپشن کا الزام ہے۔ یوسف رضا گیلانی اور دیگر نامزد ملزمان کراچی کی وفاقی اینٹی کرپشن کورٹ میں پیش ہوئے، جہاں عدالت فریقین کے دلائل مکمل ہونے کے بعد 9 مقدمات کا فیصلہ سنا دیا اور چیئرمین سینیٹ مقدمات سے بری ٹھہرائے گئے۔ چیئرمین سینیٹ یوسف رضا گیلانی نے ایک بار پھر اپنے خلاف بنائے گئے میگا کرپشن مقدمات کو بے بنیاد قرار دے دیا۔ کہا کہ انصاف میں تاخیر انصاف سے انکار کے مترادف ہے۔ 12 برس سے مقدمات چل رہے تھے۔ کراچی میں وفاقی اینٹی کرپشن کورٹ میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے چیئرمین سینیٹ نے کہا کہ 12 برس سے کیس چل رہا تھا۔ جو پہلے طالبہ تھیں آج بطور پروسیکیوٹر پیش ہوئیں۔ یوسف رضا گیلانی نے کہا کہ میں سب سے زیادہ مدت کے لیے وزیر اعظم رہا ہوں۔ متفقہ طور پر وزیر اعظم بنا اور بلا مقابلہ چیئرمین سینیٹ منتخب ہوا۔ صدر مملکت آصف علی زرداری سے متعلق پوچھے گئے سوال پر بتایا کہ صدر مملکت کی تبدیلی یا ان کی صحت سے متعلق صرف افواہیں زیر گردش ہیں۔ انہوں نے کہا کہ پنجاب میں نئے شہریوں سے متعلق سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی نے فیصلہ کرنا ہے۔ حکومت کا حصہ نہ بننے کا فیصلہ بھی سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی نے کیا تھا۔ وہ چاہے تو فیصلہ واپس لے سکتی ہے۔ ہم حکومت کا حصہ نہیں ہیں، میں حکومت کا ترجمان نہیں ہوں۔ سیشن عدالت لاہور میں وزیر اعظم شہباز شریف کے بانی پی ٹی آئی کے خلاف 10 ارب ہرجانے کے کیس میں عدالت نے لیگل نوٹس کو ریکارڈ کا حصہ بنانے کا وزیر اعظم کی درخواست منظور کر لی۔ عدالت نے لیگل نوٹس کو ریکارڈ کا حصہ بنانے کی اجازت دے دی۔ شہباز شریف نے لیگل نوٹس کو دعوے کے ساتھ ریکارڈ کا حصہ بنانے کی استدعا کی تھی۔ وزیر اعظم پر چرا کے دوران بانی پی ٹی آئی کے وکیل محمد حسین نے اعتراض کیا کہ وکیل کا کہنا تھا کہ وزیر اعظم نے بانی پی ٹی آئی کو لیگل نوٹس نہیں بھجوایا۔ لیگل نوٹس بھجوائے بغیر دعویٰ قابل سماعت نہیں۔ شہباز شریف نے پاناما لیکس پر 10 ارب کی پیشکش کے الزام پر بانی پی ٹی آئی کے خلاف دعویٰ دائر کر رکھا ہے۔
सीनियर सूबाई वजीर शजील इनाम मेमन ने कहा कि बिलावल भुट्टो जरदारी आलमी सतह पर पाकिस्तान की बावकार आवाज बन चुके हैं। चेयरमैन पीपल्स पार्टी के इंटरव्यू के हवाले से अपने बयान में शजील इनाम मेमन ने कहा कि चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी का करन थापर को दिया गया इंटरव्यू पाकिस्तान की एक बड़ी सिफारती कामयाबी है। बिलावल भुट्टो न सिर्फ नौजवान क़यादत के नुमाइंदा हैं बल्कि पाकिस्तान के लिए बावकार आलमी आवाज बनते जा रहे हैं। उन्होंने कहा कि दहशत गर्दी जैसे निहायत हसास मौजू पर बैनुल अक़वामी सतह पर पाकिस्तान का मुकदमा जिस एतमाद, तैयारी और तदब्बुर से पेश किया गया वो काबिल सताइश है। करन थापर जैसे सख्तगी और तजर्बाकार सहाफ़ी के सामने इस एतमाद से बात करना, उन्हें दिफाई पोजीशन पर लाना बिलावल भुट्टो की सियासी बसीरत और सिफारती महारत का सबूत है। शजील इनाम मेमन ने कहा कि इंटरव्यू के दौरान करन थापर बार बार उलझे और गैर तवाज़ुन नजर आए, जिस पर बिलावल भुट्टो पूरे मुकालमे मुदल्लल और पुरएतमाद वाज़ेह मौक़िफ़ के साथ नुमाया रहे। करन थापर वही साफ़ी हैं जिनके सामने इंटरव्यू के दौरान नरेंद्र मोदी माइक उतार कर चले गए थे। सिंध के सीनियर वजीर शजील इनाम मेमन का कहना था कि चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी न सिर्फ करन थापर के सामने डटे रहे बल्कि गुफ्तगू का रुख अपने हक में मोड़ लिया। ये इंटरव्यू सिर्फ अल्फाज की अदायगी नहीं बल्कि पाकिस्तान की मौसर सिफारती नुमाइंदगी पर मबनी था। सानह सवाल से मुताल्लिक़ कायम होने वाली इंक्वायरी कमेटी मुकर्ररा डेडलाइन तक रिपोर्ट पेश नहीं कर सकी। ज़राए के मुताबिक हुकूमत ने कमेटी को 7 रोज़ में रिपोर्ट जमा करने की हिदायत की थी। वाक़े की तहकीकात के लिए 3 रुकनी कमेटी तश्कील दी गई थी। ज़राए का बताना है कि 50 से ज़्यादा मुतालिका अफसरान और एहलकारों के बयानात कलमबंद किए गए हैं। रेस्क्यू, आपाशी, रिलीफ, PDMA, TMA और दीगर मुतालिका हुकाम से इंक्वायरी की गई है। दूसरी जानिब इंक्वायरी कमेटी के ज़राए का कहना है कि रिपोर्ट मुरतब की जा रही है, 2 से 3 रोज़ में जमा करवा दी जाएगी। 27 जून को दरियाए सवात में सैलाब में फंसकर 13 अफराद जाँ बहक हुए थे।